الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على سيد الأنبياء والمرسلين سيدنا محمد وآله وصحبه أجمعين. باب الفيء فيء بيان. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. قال الله تعالى وما أفاء الله على رسوله منهم فما أوجفتم عليه من خيل ولا ركاب. وقال تعالى ما أفاء الله على رسوله من أهل القرى فلله وللرسول ولذي القربى. جو مال مسلمانوں کو میدان جہاد میں جنگ اور مقابلے کے بغیر حاصل ہو جائے اس کو فیء کہتے ہیں. فیء کے معنی ہے لوٹنے رجوع کے. چونکہ یہ مال پہلے کفار کے ہاتھ میں تھا, اب حقیقی مالک یعنی اللہ تعالیٰ کی طرف لوٹ کر آ گیا ہے یا مسلمانوں کے ہاتھ میں آ گیا ہے, اس لیے اس کو فیء کہتے ہیں. وما فاء اللہ علی رسولہ منہم فما اوجفتم علیہ من خیر. ملا علی قاری رحمۃ اللہ علیہ نے مرقات میں لکھا ہے کہ مال فیء وہ ہوتا ہے جو بغیر جنگ مسلمانوں کو حاصل ہو جائے. اس کے چار حصے مکمل طور پر حضرت صلی اللہ علیہ وسلم کے ہاتھ میں ہوتے تھے, جو آپ اپنی ثواب دید میں خرچ کرتے تھے. بہرحال غنیمت میں صرف مجاہدین کا حق ہے, مال فیء میں تمام مسلمانوں کا حق ہے. نیز مال فیء میں خمس نہیں ہوتا, مال غنیمت میں خمس ہوتا ہے. خمس اور مال فیء کے خرچ کے مواقع ایک جیسے ہیں. حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کو جو مال فیء حاصل ہوا تھا وہ ایک تو مدینہ منورہ میں بنو نذیر کے اموال میں ملا تھا, اور دوسرا خیبر کے فتح ہونے کے بعد کچھ علاقے جنگ کے بغیر ہاتھ آ گئے تھے, اس میں سے مال فیء ملا تھا. جیسے فدق کا باغ تھا, حضرت صلی اللہ علیہ وسلم مسلمانوں کی ضروریات میں اس کو استعمال فرماتے تھے. حضرت صلی اللہ علیہ وسلم کے انتقال کے بعد مال فیء اگر مل جائے تو وقت کا خلیفہ اس کو مسلمانوں پر تقسیم کرے گا. عن مالک ابن الفصل الاول, عن مالک ابن اوس ابن الحدثان رضی اللہ تعالی عنہ قال قال عمر بن الخطاب رضی اللہ تعالی عنہ ان اللہ قد خص رسوله صلی اللہ علیہ وسلم فی هذا الفیء بشیء لم یعطیه احدا غیره, ثم قرأ ما فاء الله علی رسوله منهم الى قوله قدیر فكانت هذه خالصة لرسول الله صلى الله عليه وسلم ينفق على أهله نفقة سنتهم من هذا المال ثم يأخذ ما بقي فيجعله ما جعل ما لله. حضرت مالک بن عوض بن حدثان رضی اللہ تعالیٰ عنہ کہتے ہیں کہ حضرت عمر بن خطاب رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے فرمایا اللہ تعالیٰ نے اس مال فیء کے سلسلے میں اپنے رسول کریم صلی اللہ علیہ وسلم کو ایک خاص خصوصیت عطا کی تھی, آپ کے علاوہ کسی اور کو وہ خصوصیت عطا نہیں کی. پھر حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے آیت ما فاء اللہ علی رسولہ منہم پڑھی اور فرمایا کہ چنانچہ یہ مال صرف رسول کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے لیے مخصوص ہو گیا تھا, جس میں سے حضرت صلی اللہ علیہ وسلم اپنے گھر والوں کو سال بھر کا خرچ دیا کرتے تھے. اس کے بعد اس میں سے جو کچھ بچ رہتا تھا اس کو ان جگہوں میں خرچ کرتے جو اللہ کا مال خرچ کیے جانے کی جگہ ہیں, یعنی اس باقی مال کو مسلمانوں کے مفاد و مصالح جیسے ہتھیاروں اور گھوڑوں وغیرہ کی خریداری پر خرچ کر دیا کرتے تھے. نیز محتاج و مساکین میں سے جس کو چاہتے اس کی مدد کرتے تھے. وعن عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ قال كانت اموال بني النضير مما فاء الله على رسوله مما لم يوجف المسلمون عليه بخيل ولا ركاب فكانت لرسول الله صلى الله عليه وسلم خاصة ينفق على اهله نفقة سنتهم ثم يجعل ما بقي في السلاح والقراع عدة في سبيل الله. اور حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے روایت ہے کہ یہود کے قبیلے بنو النضير کا مال اس قسم کے مال میں سے تھا جس کو اللہ تعالیٰ نے اپنے رسول کریم صلی اللہ علیہ وسلم کو کسی جد و جہد کے بغیر عطا فرمایا تھا. اس کے لیے نہ تو مسلمانوں نے گھوڑے دوڑائے تھے اور نہ اونٹ, اس لیے وہ مال حضرت صلی اللہ علیہ وسلم کے لیے مخصوص ہو گیا تھا, جس میں سے آپ صلی اللہ علیہ وسلم اپنے گھر والوں کو سال بھر کی ضروریات میں خرچ کرتے تھے, اور پھر اس میں سے جو کچھ بچ رہتا تھا اس کو ہتھیاروں اور گھوڑوں کی خریداری پر خرچ کر دیا کرتے تھے تاکہ وہ اللہ کی راہ یعنی جہاد میں کام آئے. سوال یہ ہے کہ حضرت صلی اللہ علیہ وسلم تو کل کی وجہ سے اپنے پاس کچھ نہیں رکھتے تھے, یہاں سال بھر کا خرچہ کیسے رکھا؟ کل کی وجہ سے یعنی کل کے لیے اپنے پاس کچھ نہیں رکھتے تھے, پھر یہاں سال بھر کا خرچہ کیسے رکھا؟ جواب یہ ہے کہ آپ اپنی ذات کے لیے نہیں رکھتے تھے. ازواج مطہرات رضی اللہ عنہ میں سے بعض ازواج کے لیے حضرت صلی اللہ علیہ وسلم کی طرف سے ایسا ہوتا تھا, سب کے لیے نہیں. الفصل الثانی. عن عوف بن مالک رضی اللہ تعالی عنہ ان رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کان اذا اتاہ الفیء قسمہ فی یومہ فاعطا
فأعطى الآهل حظين وأعطى الأعزب حظا فدعيت فأعطاني حظين وكان لي أهل ثم دعي بعدي عمار بن ياسر فأعطي حظا واحدا. حضرت عوف بن مالک رضی اللہ تعالیٰ عنہ کہتے ہیں کہ جب رسول کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس مال فی آتا تو آپ اس کو اسی دن ضرورت مندوں کے درمیان تقسیم فرما دیتے، جو بیوی والا ہوتا تھا اس کو دو حصے دیتے تھے اور مجرد کو ایک حصہ عطا فرماتے. چنانچہ ایک مرتبہ مجھ کو بھی بلایا اور آپ نے مجھے دو حصے عطا فرمائے کیونکہ میری بیوی تھی، اور پھر میرے بعد عمار بن یاسر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو بلایا گیا جن کی بیوی نہیں تھی، ان کو آپ نے ایک حصہ دیا. الآہل شادی شدہ کے معنی میں، العزب غیر شادی شدہ کو عزب کہتے ہیں. وعن ابن عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ قال رأیت رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم اول ما جاءه شیء بدأ بالمحررین. اور حضرت ابن عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کہتے ہیں کہ میں نے دیکھا کہ رسول کریم صلی اللہ علیہ وسلم مال فی کے آنے کے بعد اس میں سے سب سے پہلے ان لوگوں کو مرحمت فرماتے جن کو حال ہی میں غلامی سے آزاد کیا گیا ہوتا. محررین آزاد شدہ غلام مراد ہے، چونکہ بے سر و سامان ہوتے تھے اس لیے سب سے اول ان پر فیک مال تقسیم ہوتا تھا. وعن عائشہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ ان نبی صلی اللہ علیہ وسلم اوتی بضبیۃ فیہا خرز فقسمہا للحرۃ والامۃ. قالت عائشہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کان ابی یقسم للحر والعبد. اور حضرت عائشہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کہتی ہیں کہ ایک مرتبہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس ایک تھیلا آیا جس میں نگینے بھرے ہوئے تھے. آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے ان نگینوں کو بیویوں یعنی آزاد عورتوں اور باندیوں کو بانٹ دیا. حضرت عائشہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کہتی ہیں کہ میرے والد یعنی حضرت ابوبکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے پاس نگینے آتے تو ان نگینوں کو آزاد غلام مردوں کو بھی بانٹتے. ضبیۃ ذا پر فتح با ساکن ہے، یا پر فتح ہے، چھوٹی سی تیلی کو کہتے ہیں جس میں عموماً جواہرات وغیرہ رکھے جاتے ہیں. خرز خا پر فتح ہے، را پر بھی فتح ہے، آخر میں زا ہے، جواہر کی ایک قسم ہے لیکن یہاں نگینے مراد ہے. حضرت عائشہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے اس کلام میں اشارہ بھی ہے کہ مال فی کے نگینے صدیقی دور میں صرف عورتوں میں تقسیم نہیں ہوتے تھے بلکہ مردوں میں بھی تقسیم ہوتے تھے. یہ اشارہ بھی ہے کہ خواہ مرد عورت آزاد ہو یا غلام اور باندی ہو، چونکہ حضرت صلی اللہ علیہ وسلم کے زمانے میں یہ نگینے صرف عورتوں پر تقسیم ہوتے تھے، مردوں کو نہیں ملتے تھے. حضرت عائشہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ اس تخصیص کو عام کرنا چاہتی ہیں اور فرماتی ہے کہ حضرت ابوبکر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے زمانے میں یہ نگینے مردوں پر بھی تقسیم ہوتے تھے. ملا علی قاری رحمۃ اللہ علیہ نے لکھا ہے کہ شاید غلام سے آزاد شدہ غلام مراد ہو، کیونکہ غلام اگر کسی کا غلام ہے تو اس کا خرچ مالک پر ہے، مال فی میں اس کا حصہ نہیں ہے. بہرحال حق بننا اور عطیہ دینا الگ الگ چیزیں ہیں. وعن مالك بن أوس بن الحدثان رضي الله تعالى عنه قال ذكر عمر بن الخطاب يوما الفي فقال ما أنا أحق بهذا الفي منكم وما أحد منا بأحق منه من أحد إلا أنا على منازلنا من كتاب الله عز وجل وقسم رسوله صلى الله عليه وسلم. فالرجل وقدمه والرجل وبلاؤه والرجل وعياله والرجل وحاجته. اور حضرت مالک بن اوس بن حدثان رضی اللہ تعالیٰ عنہ اوس بن حدثان رضی اللہ تعالیٰ عنہ کہتے ہیں کہ ایک دن حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے مال فی کا ذکر کیا اور فرمایا کہ اس مال فی کا میں تم سے زیادہ مستحق نہیں ہوں، اور نہ ہم میں سے کوئی شخص اس مال فی کا کسی دوسرے شخص سے زیادہ مستحق ہے، البتہ ہم اللہ عز و جل کی کتاب اور اس کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی تقسیم کے مطابق اپنے مرتبے پر ہیں. چنانچہ ایک وہ شخص ہے جو قبولیت اسلام میں قدامت رکھتا ہے، ایک وہ شخص ہے جو دین کی راہ میں شجاعت و بہادری کے کارہائے نمایاں اور سعی و مشقت کے اوصاف رکھتا ہے، ایک وہ شخص ہے جو اہل عیال رکھتا ہے، اور ایک وہ شخص ہے جو ضرورت و حاجت رکھتا ہے. یعنی قدیم الاسلام آدمی مال فی کی تقسیم میں مقدم اور افضل ہوگا. فرجل و بلا ہو یعنی مسلمان ہے اور بہادر ہے اور بڑے بڑے معرکے سر کرتا ہے، دین کے لیے بڑی مشقتیں برداشت کرتا ہے، وہ زیادہ مستحق ہے. عیال ہو یعنی عیالدار آدمی ہے، اس کو اس کے عیال کے اعتبار سے زیادہ دیا جائے گا. حاجت یعنی ایسا آدمی ہے جو بالکل محتاج ہے، وہ زیادہ مستحق ہے. حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ نے فرق کے مراتب کا لحاظ رکھا ہے، یہی جمہور کا مسئلہ ہے، امام شافعی رحمۃ اللہ علیہ اس کے قائد نہیں ہیں. وعنہ قال قرأ عمر بن الخطاب رضی اللہ تعالیٰ عنہ قرأ عمر بن الخطاب رضی اللہ تعالیٰ عنہ انما الصدقات للفقراء والمساکین حتی بلغ علیم الحکیم فقال هذه لهؤلاء ثم قرأ واعلموا انما غنمتم من شيء فان لله خمسا وللرسول حتی بلغ وابن السبيل ثم قال هذه لهؤلاء ثم قرأ ما عفا الله على رسوله من اهل القرى حتی بلغ للفقراء ثم قرأ والذين جاءوا من بعدهم ثم قال
ثم قال هذه استوعبت المسلمين عامة، فلئن عشت فلا يأتين الراعي وهو بسرب حمير نصيبه منها لم يعرق فيها جبينه لم يعرق فيها جبينه. حضرت مالک بن اوس رضی اللہ تعالیٰ عنہ کہتے ہیں کہ ایک موقع پر حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے آیت پڑھی جس میں زکوٰۃ کے مصارف کا بیان ہے، انما الصدقات للفقراء والمساکین، اور اس آیت کو انہوں نے علیم الحکیم تک پڑھا اور فرمایا کہ اس زکوٰۃ کے مال کو پانے کے مستحق یہی وہ لوگ ہیں جن کا ذکر اس آیت میں کیا گیا ہے، یعنی فقراء و مساکین وغیرہ. پھر انہوں نے یہ آیت پڑھی وعلموا انما غنمتم من شیء فان للہ خمسہ وللرسول، اور اس آیت کو اپنی سبیل تک پڑھا اور فرمایا کہ یہ خمس کا مال انہی لوگوں کا حق ہے جن کا ذکر اس آیت میں کیا گیا ہے، یعنی ذوی القربا وغیرہ. اس کے بعد انہوں نے یہ آیت پڑھی جس میں مال فیق کا حکم بیان کیا گیا ہے کہ وہ کس کس کو دیا جائے. ما فا اللہ علی رسول من اہل القرآن، اس آیت کو للفقراء والذین جاؤوا من بعدہم تک پڑھا. ایک نسخے میں یہ عبارت ہے حتی بلغ للفقراء ثم قرأ والذین جاؤوا، اس کے مطابق مفہوم یہ ہوگا کہ انہوں نے اس آیت ما فا اللہ کو پڑھنا شروع کیا اور للفقراء تک کی دو آیتوں کو پڑھا، اور پھر یہ آیت والذین جاؤوا من بعدہم پڑھی اور فرمایا کہ اس آیت نے سارے مسلمانوں کا یہ احاطہ کر لیا ہے، لہذا اگر میری زندگی رہی تو میری حدود خلافت میں کوئی ایسا مسلمان نہیں بچے گا جس کو اس کے حصے کا مال نہ پہنچے، یہاں تک کہ اس چرواہے کو بھی مال فہ میں سے اس کا حصہ پہنچے گا جو مقام سرو حمیر میں ہوگا، در حالانکہ اس مال کے حاصل کرنے میں اس کی پیشانی بھی عرق آلود نہیں ہوگی. استوعبت المسلمین، یعنی آیت تمام مسلمانوں کو شامل ہے، راعی چرواہے کو راعی کہتے ہیں، لیکن یہاں دور دراز علاقے کے لوگ مراد ہے. بسر سین پر فتحہ ہے اور را ساکن ہے، واو متحرک ہے، با جار رہا ہے. سرو یمن کے قریب ایک جگہ کا نام ہے. حمیر یمن کے ایک مشہور قبیلے کا نام ہے، یعنی وہ دیہاتی قبیلہ حمیر کے علاقے سرو میں رہتا ہوگا، اور میرے پاس آئے گا میں اس کو بھی مال فہم میں سے حصہ دوں گا. ملا علی قاری رحمۃ اللہ علیہ نے مندرجہ ذیل بالا تحقیق کے بعد یہ بھی لکھا ہے کہ بعض علماء کا خیال ہے کہ سرو حمیر ایک علاقے کا پورا نام ہے، لہذا پھر اضافت کی صورت نہیں ہوگی، یعنی دیہاتی سرو حمیر جگہ سے آئے گا. وعنہ قال کان فی ما احتج به عمر ان قال کانت لرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم ثلاث صفایا، بنو نضیر وخیبر وفدق، فاما بنو نضیر فکانت حبسا لنوائبی، واما فدق فکانت حبسا لابناء السبیل، واما خیبر فجزأها رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم ثلاثة اجزاء، جزئین بین المسلمین وجزء نفقہ لأہلہ، فما فضل عن نفقة آلہ جعلہ بین فقراء المہاجرین. اور حضرت مالک بن اوس رضی اللہ تعالیٰ عنہ کہتے ہیں کہ حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے جس بات سے استدلال کیا وہ یہ تھی کہ انہوں نے فرمایا کہ رسول کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس تین صفایا تھیں، بنو نذیر یعنی بنو نذیر، خیبر، فدق. چنانچہ بنو نذیر کے جلا وطن ہو جانے کے بعد ان کی جو زمین جائیداد قبضے میں آئی تھی اس سے حاصل ہونے والا مال، حضرت صلی اللہ علیہ وسلم کے اخراجات جیسے مہمانوں کی ضیافت و توازو، مجاہدین کے لیے ہتھیاروں اور گھوڑوں کی خریداری وغیرہ کے لیے مخصوص تھا، فدق کے محاصل ان مسافروں کی امداد و اعانت کرنے کے لیے مخصوص تھے. جو اگرچہ اپنے وطن میں تو مال رکھتے ہوگے مگر سفر کے دوران ان کے پاس مال و اسباب ختم ہو گئے ہوں، اور فدق کے محاصل ان مسافروں کی امداد و اعانت کرنے کے لیے مخصوص تھے، جو اگرچہ اپنے وطن میں تو مال رکھتے ہوگے مگر سفر کے دوران ان کے پاس مال و اسباب ختم ہو گیا ہو. اور خیبر کے محاصل کے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے تین حصے کر رکھے تھے، ان میں سے دو حصے تو آپ مسلمانوں میں تقسیم کر دیتے تھے اور ایک حصہ اپنے اہل عیال کے اخراجات کے لیے رکھتے تھے، اور اس میں سے بھی اہل عیال کے خرچے سے جو کچھ بچ جاتا اس کو آپ صلی اللہ علیہ وسلم نادار مہاجرین پر خرچ کر دیتے تھے. ثلاث صفایا، صفایا یہ صفیت ان کی جمع ہے، انتخاب اور چننے اور پسند کرنے کو کہتے ہیں، یعنی مال غنیمت کی تقسیم سے پہلے کوئی چیز حضرت صلی اللہ علیہ وسلم اپنے لیے منتخب کرتے تھے تو یہ صرف حضرت صلی اللہ علیہ وسلم کے ساتھ خاص تھا، آپ کے بعد کسی کے لیے جائز نہیں ہے. صفی کا اطلاق یہاں شاید بطور مجاز ہو، کیونکہ یہ اموال تو مال فہ ہے کے زمرے میں آتے ہیں، گویا مال فہ پر صفی کا اطلاق کیا گیا ہے.
حبسن یا حبسن روکے رکھنے کے معنی میں، حبسن روکے رکھنے کے معنی میں، یعنی اموال بنو نذیر اموال فدق کو حضرت صلی اللہ علیہ وسلم نے حوادثات اور مسافروں کے ضروریات کے لیے روکے رکھا، اور اموال خیبر کو آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے تین حصوں پر تقسیم کیا، ایک حصے اپنے اہل و عیال کے لیے مخصوص کیا، دو حصے عام مسلمانوں کے لیے مخصوص کیا ہے۔ اصل پس منظر یہ تھا کہ حضرت علی اور حضرت عباس رضی اللہ تعالیٰ عنہما دونوں نے یہ مطالبہ کیا تھا کہ اموال ہمارے درمیان تقسیم کیا جائے، حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے اسے انکار کیا، البتہ ان دونوں کو ان اموال کے متولی بنا دیا، مگر اس متولی بنانے میں بھی واپس میں متفق نہ ہو سکے۔ پھر حضرت عباس رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے آ کر حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے بارے میں کچھ الفاظ کہیں اور تقسیم کا مطالبہ کیا، حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے تقسیم سے انکار کیا اور اس کا پورا پس منظر بیان کیا کہ یہ وقفی اموال ہیں، اگر تم نہیں سمجھ سکتے ہو تو واپس کر دو، آئندہ حدیث میں تفصیل بھی آ رہی ہے۔ الفصل الثالث عن المغيرة بن شعبة رضي الله تعالى عنه قال إن عمر بن عبد العزيز جمع بني مروان حين استخلف فقال إن رسول الله صلى الله عليه وسلم كانت له فدق فكان ينفق منها ويعود منها على صغير بني هاشم ويزوج منها أيمهم، وإن فاطمة سألته أن يجعلها لها فأبى، فكانت كذلك في حياة رسول الله صلى الله عليه وسلم حتى مضى لسبيله، فلما ان ولي ابو بكر عمل فيها بما عمل رسول الله صلى الله عليه وسلم في حياته حتى مضى لسبيله، فلما ان ولي عمر بن الخطاب رضي الله عنه عمل فيها بمثل ما عمل حتى مضى لسبيله، ثم اقتطعها مروان، ثم صارت لعمر بن عبد العزيز، فرأيت امرا منعه رسول الله صلى الله عليه وسلم، فاطمة ليس لي بحق، وإني أشهدكم أني رددتها على ما كانت، يعني على هدي رسول الله صلى الله عليه وسلم وأبي بكر وعمر۔ اور حضرت مغیرہ بن شعبہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کہتے ہیں کہ جب حضرت عمر بن عبدالعزیز رضی اللہ تعالیٰ عنہ خلیفہ بنائے گئے تو انہوں نے مروان کے بیٹوں کو جمع کیا اور فرمایا کہ رسول کریم صلی اللہ علیہ وسلم فدق کی زمین و جائیداد پر اپنا ذاتی حق رکھتے تھے، جس کے محاصل آمدنی و پیداوار کو آپ اپنے اہل عیال اور فقراء و مساکین پر خرچ کرتے تھے، اسی میں سے بنو ہاشم کے چھوٹے بچوں کی امداد و اعانت پر خرچ کر کے ان کے ساتھ حسن سلوک کرتے اور بے شوہر عورتوں اور بغیر زن مردوں کی شادی کراتے تھے۔ ایک مرتبہ حضرت فاطمہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے حضرت صلی اللہ علیہ وسلم سے درخواست کی تھی کہ فدق کی زمین و جائیداد کو میرے نام کر دیجئے یا اس کی آمدنی میں سے میرا حصہ بھی مقرر کر دیجئے، لیکن آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے ان کی درخواست کو رد کر دیا۔ رسول کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی زندگی میں اسی طرح چلتا رہا، یہاں تک کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم اس دنیا سے تشریف لے گئے، اور جب حضرت ابوبکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو خلیفہ بنایا گیا تو ان کا معمول بھی وہی رہا جو رسول کریم صلی اللہ علیہ وسلم کا اپنے حیات مبارکہ میں رہا تھا، یعنی حضرت صلی اللہ علیہ وسلم کے مذکورہ معمول کی طرح حضرت ابوبکر رضی اللہ تعالیٰ عنہ بھی فدق کے محاصل کو، آمدنی کو حضرت صلی اللہ علیہ وسلم کے اہل عیال و بنو ہاشم کے بچوں پر اور نادار مرد عورتوں کی شادی میں خرچ کرتے تھے، یہاں تک کہ حضرت ابوبکر رضی اللہ تعالیٰ عنہ اللہ کو پیارے ہو گئے۔ ان کے بعد جب حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو خلیفہ بنایا گیا تو اس سلسلے میں ان کا بھی عمل وہی رہا جو ان دونوں، یعنی حضرت صلی اللہ علیہ وسلم اور حضرت ابوبکر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا رہا تھا، یہاں تک کہ حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے بھی یہاں تک کہ حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ بھی اللہ کو پیارے ہو گئے۔ اور پھر مروان نے حضرت عثمان رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی خلافت کے زمانے میں اپنی حکمرانی کے دور میں اس فدق کو اپنے اور اپنے وارثین کی جاگیر قرار دے دیا، چنانچہ وہ جاگیر عمر بن عبدالعزیز رضی اللہ رحمہ اللہ کی ہو گئی ہے۔ لیکن میں دیکھتا ہوں کہ جس چیز کو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے اپنی بیٹی فاطمہ کو نہیں دیا اس کا مستحق میں بھی نہیں ہو سکتا، لہذا میں تمہیں اپنے اس فیصلے کا گواہ بناتا ہوں کہ میں نے فدق کو اسی حیثیت پر واپس کر دیا جس پر وہ تھا، یعنی رسول کریم صلی اللہ علیہ وسلم اور حضرت ابوبکر رضی اللہ تعالیٰ عنہ اور حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے زمانے میں جس طریقے پر اس کی آمدنی کو خرچ کیا جاتا تھا اب پھر اسی طریقے پر خرچ کیا جائے گا، اور فدق کسی شخص کی ذاتی جاگیر نہیں بنے گا۔ اس حدیث میں بات یہاں سے اس لیے چلی ہے کہ بنو مروان نے فدق وغیرہ کی وقفی اموال کو قبضہ کر کے ذاتی اموال میں داخل کیا تھا، اور عمر بن عبدالعزیز
اسے چھوڑا کر وقفی حیثیت پر رکھنا چاہتے تھے۔ فدق ایک بستی کا نام تھا جو خیبر کے اطراف میں تھی۔ مدینہ سے دور دراز کے فاصلے پر یہ بستی واقع تھی۔ ایک سرسبز و شاداب جگہ تھی جہاں زیادہ تر کھجور اور کچھ دوسرے پھلوں کے باغات بھی تھے۔ حضرت صلی اللہ علیہ وسلم کو فدق صلح کی صورت میں ملی تھی، جس کی حیثیت مال فے کی تھی۔ باغ فدق اموال بن نذیر خیبر کی زمین حضرت صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس ذاتی حیثیت سے تھی۔ حضرت صلی اللہ علیہ وسلم اپنے اہل بیت کے علاوہ عام مسلمانوں کے مصرف میں یہ اموال لاتے تھے، یعنی صرف کرتے تھے۔ آپ کے وصال کے بعد اہل بیت اور آپ کے خاندان کے بعض افراد نے ان اموال پر ذاتی میراث کا دعویٰ کیا، مگر خلفاء رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے اس کو وقف کی حیثیت میں رکھا اور میراث نہیں ہونے دیا، کیونکہ انبیاء علیہ الصلوۃ والسلام کا مال میراث میں تقسیم نہیں ہو سکتا، کیونکہ وفات کے بعد انبیاء زندہ ہوتے ہیں، جس کا اثر دنیا پر پڑتا ہے۔ حضرت فاطمہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی حیات میں بھی اس کا مطالبہ کیا تھا، مگر حضرت صلی اللہ علیہ وسلم نے دینے سے انکار کر دیا تھا۔ صلی اللہ تعالیٰ علی خیر خلقہ سیدنا محمد و آلہ و صحبہ اجمعین برحمتک یا ارحم الراحمین۔